انسانیت زندہ باد، یزیدیت مردہ باد، درود بر محمد و آل اللهم صلی علی محمد و آل محمد. پہلے پروگرام تھا کوئی لمبی بات کرتے، اب قبلہ آ گئے ہیں تو بس ایک نعت کے اشعار سناؤں گا. درود با آواز بلند پڑھ لیں، پڑھ لیں اپنی عادت کے مطابق. پہلے چار مصرے سرکار عمران کے بالکل نئے مصرے ہیں، کہیں نہیں پڑے ہیں. تھوڑا سا میرا ساتھ دیجئے گا کہ معراج ہے عمران کے جذبوں کی بلندی، معراج ہے عمران کے جذبوں کی بلندی، افلاک بھی سرکار کے قدموں کے تلے ہیں. معراج، معراج ہے عمران، پڑھنا مجھے پانچ سات منٹ ہے، جلدی جلدی میرا ساتھ دیں. معراج ہے عمران کے جذبوں کی بلندی، افلاک بھی سرکار کے قدموں کے تلے ہے. ایک پردے کے باہر ہے تو ایک پردے کے اندر، دونوں میرے عمران کی گودی کے پلے. دونوں میرے عمران کی گودی کے پلے. ربیع الاول کی آمد آمد ہے تو میرا دل ہے کہ دو چار باتیں کروں، لیکن اس سے پہلے میں اپنے فضائل پڑھنا چاہتا ہوں. چار مصرے اپنے فضائل کے، اپنے فضائل پڑھتا ہوں کہ مت پوچھ کے کیا ہوتا ہے شبیر کا ذاکر. بڑا ہلکا لیتے ہو. مت پوچھ کے کیا ہوتا ہے شبیر کا ذاکر، ارے تائید خدا ہوتا ہے شبیر. مرحبا مرحبا مرحبا. مت پوچھ کے کیا ہوتا ہے شبیر کا ذاکر، تائید خدا ہوتا ہے شبیر کا ذاکر. دور پڑھے بعد بلان اللہم صلی علی محمد و آل محمد. راجن پور کے سید آتے ہیں، امام ان کے شکر گزار ہیں، ہمارے مہمان ہیں، انہوں نے شرکت کی، مولا سلامت رکھے. ذات قبلہ، مت پوچھ کے کیا ہوتا ہے شبیر کا ذاکر، تائید خدا. مصرع بڑا عجیب ہے. تائید خدا ہوتا ہے شبیر کا ذاکر، آتی ہے جسے سننے کو شبیر کی ماں بھی، آتی ہے جسے سننے کو شبیر کی ماں بھی. ہاں اتنا بڑا ہوتا ہے شبیر، آتی ہے جسے سننے کو. ہائے ہائے ہائے، میں مت پوچھ، پھر مسائل شروع ہو جائے گا. مت پوچھ کہ کیا ہوتا ہے شبیر کا ذاکر، تائید خدا ہوتا ہے شبیر کا ذاکر، آتی ہے جسے سننے کو شبیر کی ماں بھی. ہاں اتنا بڑا ہوتا ہے. ایک مرتبہ دور پڑھ لیں، میں مصحف پڑھنا تو ہے لیکن بات. صلی علی محمد و آل محمد. ایک مرتبہ پھر بھی تکلیف کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. میں کہہ رہا ہوں کہ عقیدت کی بستی بسا کر تو دیکھو. ربیع الاول ہے، ایک نعت کے چار پانچ اشعار میں پڑھنے، پہلے ماحول تھوڑا سا بنا لیں، لمبا بالکل قطع نہیں پڑھنا. عقیدت کی بستی بسا کر تو دیکھو، مودت کی دنیا سجا کر تو دیکھو. عقیدت کی بستی بسا کر تو دیکھو، مودت کی دنیا سجا. نعت ہمیں آتی ہے اور کسی کو نہیں آتی، یہ بھی بتا دو. عقیدت کی بستی بسا کر تو دیکھو، مودت کی دنیا سجا کر تو دیکھو. خدا خود بھی مہمان ہوگا تمہارا، محمد کی آمد منا کر. منا کر تو دیکھو، اور میں نے قرآن پڑھ کے دیکھا ہے، میں نے سیکھا یہی اصول ہے. بس قرآن کی بڑی مشہور آیت ہے، قبلہ بیٹھے ہیں، کہ جو محمد دے وہ لے لو، جس سے روکے
اس سے رک جاؤ. اب دی چیز ایسے جاتی ہے, آپ کی مرضی ہے. میں نے جو کہنا تھا کہہ دیا. میں نے قرآن پڑھ کے دیکھا ہے, میں نے سیکھا یہی. میرا مذہب, میں اپنا مذہب بتانے جا رہا ہوں. میں نے قرآن پڑھ کے دیکھا ہے, میں نے سیکھا یہی اصول ہے. بس جو محمد دے اس کو لے لینا. میرا مذہب میرا رسول ہے. بس رسول ہے. بس ایک نعت ہے, چار پانچ اشعار ہیں اس کے. تھوڑی سی مشکل بھی ہے, تھوڑی سی آسان بھی ہے. کوشش کرتا ہوں. خیال کرنا, میں نے پرسوں ملتان میں بڑی داد لی ہے اس پہ. ملتان کے لوگ بھی بیٹھے ہوئے ایسے لگیں گے ان کو میر پور میں سنتا ہی کوئی نہیں ہے. سچ تو یہ ہے کہ جہاں نعت کہی جائے گی, سچ تو یہ ہے کہ جہاں نعت کہی جائے گی بس وہیں پر ہی تو سچ بات کہی جائے. مرحبا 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 مرحبا. جیو جیو. سچ تو یہ ہے کہ جہاں ایک پردے میں ایک بات کر رہا ہوں سننا. سچ تو یہ ہے کہ جہاں بچے شاید نہ سمجھ سکے. سچ تو یہ ہے کہ جہاں نعت کہی جائے گی بس وہیں پر ہی تو سچ بات کہی جائے گی. مجھ کو الیوم کے بے مثل اجالے کی قسم. الیوم آپ کو جس کو دل کہا ہے, دل صرف اللہ تعالیٰ نے غدیر والے کو کہا ہے. مجھ کو الیوم کے بے مثل اجالے کی قسم, رات معراج کی بھی رات کہی جائے. مرحبا مرحبا. میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں. پہچانے جانے کے لیے اسی معنی میں یہ بات ہو رہی ہے. مجھ پہ فتوی لگانا, میں اسی معنی میں یہ بات کر رہا ہوں. ہاں وہی ذات کے جو ذات کے پیکر میں نہیں. 12 ربیع الاول کو یا 17 کو 5 کا فرق تو ہے ہی ہے. ہاں وہی ذات کے جو ذات کے پیکر میں نہیں, اب اسی ذات میں وہ ذات کہی جائے گی. اب اسی ذات میں وہ ذات کہی جائے گی اور جس جگہ نور محمد کا اجالا ہوگا. آپ سے میں بتاؤں نعت کیسے ہوتی ہے. جس جگہ نور محمد کا اجالا ہوگا بس وہیں نور کی برسات کہی. جس جگہ نور محمد کا, میں ختم کرنے لگا ہوں آپ کی مرضی. جس جگہ نور محمد کا اجالا ہوگا بس وہیں نور کی برسات کہی جائے گی. اور فرش پہ آئے محمد یہ زمین والوں سے. اس سے شیر میں کہہ نہیں سکتا, آپ کی مرضی. نعت میں سے شیر. فرش پہ آئے, ایک منظر دیکھنا ہے. فرش پہ آئے محمد یہ زمین والوں سے, عرش کی پہلی ملاقات کہی جائے. والوں سے عرش کی پہلی ملاقات کہی جائے گی. دو جہاں والوں اگر تم کو ہے توحید ملی. توحید پسند ہے, توحید پسند ہے, توحید. بھائی میں بھی توحید پسند ہوں, میں بھی لا الہ الا اللہ پڑھتا. توحید آئی کہاں سے ہے؟ دو جہاں والوں اگر تم کو ہے توحید ملی, یہ محمد کی ہی سوغات کہی جائے. سبحان اللہ. یہ محمد کی سوغات کہی جائے گی. شیر سن لینا, شیر ہضم نہیں کرنا, سننا. جب کبھی ان کا سفر عرش کا کہنا ہوگا. جب کبھی ان کا, آخری شعر ہے. جب کبھی ان کا سفر عرش کا کہنا ہوگا, ان کی نالین گئی ساتھ کہی جائے. لطف لینا ہے مکتے میں, ایک بات کا لطف لینا ہے. سرکار کا فرمان ہے نا, اول محمد اس طرح محمد. ہاں مجھ کو بہلول جو قائم سے عطا نعت ہوئی. مجھ کو بہلول جو قائم سے عطا نعت ہوئی, ایک محمد کی یہ خیرات. سبحان اللہ. قائم سے عطا نعت ہوئی, ایک محمد کی یہ خیرات خیرات کہی جائے گی. اتر گیا اکبر, میں نے کہہ دیا اتر گیا اکبر. اور تو نے بڑے آرام سے سن لیا.
علماء بیٹھے ہیں, کبھی تاریخ پڑھ کے دیکھو, ہر مقتول کو حسین نے ایک دفعہ, دو دفعہ, پانچ دفعہ, سات دفعہ فدا کیا ہے. اکبر کی جوانی کی قسم, اکبر کو 36 مرتبہ فدا کیا ہے. اکبر کی تیاری نہیں پڑھ رہا, ایک جملہ پڑھ کے میں جا رہا ہوں, کیوں میرے پیچھے بہت خوبصورت مسائل پڑھنے والا بیٹھا ہوا ہے, مجھے صرف ایک آنسو چاہیے اپنی بخشش کے لیے. اتر گیا اکبر, آواز دی بابا میں اتر گیا. حسین کے بازو کھلے ہوئے ہیں اور فوجوں میں, کبھی یہاں گرتے ہیں کبھی وہاں گرتے ہیں. اے علی اکبر, اے علی اکبر, اے علی اکبر, اکبر تو کہاں ہے, اکبر تو کہاں ہے, مجھے نظر نہیں آ رہا, مجھے دکھائی نہیں دے رہا, میری آنکھوں کا نور ختم ہو گیا. رسول کی امت نے سوچا رسول کا نواسا ہے, اس کی مدد کی جائے. پانچ یہاں بیٹھ گئے, چار وہاں بیٹھ گئے, دس وہاں بیٹھ گئے, بیس وہاں بیٹھ گئے. ادھر والے کہتے ہیں اکبر ادھر ہے, حسین ادھر جاتا ہے, یہ تماچے مارتے ہیں. ادھر والے کہتے ہیں اکبر ادھر ہے, حسین ادھر جاتا ہے, یہ نیزے مارتے ہیں. حسین آگے جاتا ہے, آگے والے ظلم کرتے ہیں, حسین پیچھے جاتا ہے, پیچھے والے ظلم کرتے ہیں. مجھے نہیں پوچھا کہ کیسے پہنچا ہے, تاریخ سے پوچھنا یا علماء سے پوچھنا. تاریخ یہی بتاتی ہے کسی مستور نے اس کا ہاتھ پکڑ کے اکبر کی لاش پہ پہنچایا ہے. کیسے نیزہ نکالا نہیں پڑتا, کیسے اکبر کو اٹھایا نہیں پڑتا. ایک جملہ پڑھ کے میں جا رہا ہوں, میرا گھر ہے, میں بانی ہوں, اٹھا کے چل پڑا. یوں یوں اکبر کو اٹھایا ہوا ہے, یوں اکبر کا سر ہے, یوں چل رہا ہے. ابھی خیموں سے دور تھا, اکبر کا سر حسین کے شانے سے ڈھلکنے لگا. حسین نے اکبر کو نیچے لٹایا, لٹا میرے کو دیکھنا, جملہ بڑا قیمتی ہے, کہا اکبر جلدی نہ کرنا, اکبر جلدی نہ کرنا, میں بہنوں سے وعدہ کر کے آیا ہوں تمہیں زندہ ملاؤں گا. جیسی وعدے کا نام آیا اکبر کی لاش تڑپی. اکبر کہتا ہے بابا اپنی اپنی قسمت ہے, وعدہ تو میں بھی کر کے آیا ہوں, تیری بہنیں 70 قدم پہ ہیں, میرے ملنے والی مدینے رہ گئی. اللہ